बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। नमाज ज़ुहर का जन्नत का सच्चा वजीफ़ा। जो कुरान की ये छोटी सूरत पढ़ेगा वो दुनिया में ही जन्नती कहलाएगा। दौलत और रिज़्क की बारिश होगी। मोहतरम नाज़रीन, जो औरत ज़ुहर के वक्त ये सूरत पढ़ेगी वो औरत दुनिया में ही जन्नती कहलाएगी, क्योंकि जो लोग कुरान को मज़बूती से थाम लेते हैं तो अल्लाह ताला उनके मर्तबे को बुलंद कर देता है। वो दुनिया में भी इज़्ज़त व मकाम हासिल करते हैं और आखिरत में भी जन्नत उनका ठिकाना होता है। और जो लोग कुरान की तिलावत और तालीमात से दूर हैं, वो अपनी ज़िंदगी अपनी मर्ज़ी और चाहत से बसर करते हैं, तो फिर ऐसे लोगों को अल्लाह ताला ज़लील व ख्वार कर देता है। नाज़रीन, हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला उसके तवाफ़ यानी कि कुरान मजीद की वजह से बहुत से लोगों को सरबुलंद फरमाएगा और दूसरे लोगों को ज़लील व ख्वार करेगा। तो नाज़रीन, जो बंदा या बंदी कुरान करीम की तिलावत करते हैं, अल्लाह के फ़रिश्ते उस पर रहमत भेजते हैं, यहाँ तक कि चूंटियाँ अपने सुराखों में और मछलियाँ समंदर में उसके लिए दुआएं मग़फ़िरत करती हैं। अल्लाह के एक बुज़ुर्ग हज़रत सैयदना खालिद बिन मादान रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, ये कुरान पाक पढ़ने और पढ़ाने वाले के लिए सूरत ख़त्म होने तक फ़रिश्ते इस्तग़फ़ार करते रहते हैं। इसलिए जब तुम में से कोई भी दिन के आगाज़ में कोई भी सूरत पढ़े तो उसकी आखिरी दो आयतें छोड़ दें और दिन के आखिरी हिस्से में उसे ख़त्म करें, ताकि दिन के शुरू से लेकर आखिर तक पढ़ने और पढ़ाने वाले के लिए फ़रिश्ते इस्तग़फ़ार करते रहें। नाज़रीन, कुरान पाक की सूरत से जो मोहब्बत करता है या जो बंदा इस सूरत को पढ़ता है तो अल्लाह ताला उसे दुनिया में ही जन्नत की बिशारत दे देता है। इस सूरत से मोहब्बत करने वाले, इस सूरत को पढ़ने वाले जन्नत में दाखिल होते हैं। तो जो भी मुसलमान मर्द या औरत नमाज ज़ुहर या किसी भी नमाज के बाद कुरान की ये सूरत सिर्फ़ 10 मरतबा रोज़ाना पढ़ेगा तो वो दुनिया में ही जन्नती कहलाएगा। एक शख्स ने हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं इस सूरत से मोहब्बत करता हूँ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उसकी मोहब्बत तुझे जन्नत में ले जाएगी। एक शख्स ने किसी और को इस सूरत को पढ़ते हुए रात के वक्त सुना कि वो बार बार इसी को दोहरा रहा है। सुबह के वक्त हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़िक्र किया, गोया कि वो उससे हल्के सवाब का काम जानता था। तो हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसकी कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, ये सूरत एक ताहाई कुरान के बराबर है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से फरमाया, औरत जब 5 वक्त की नमाज़ पढ़ती हो, अपनी इज़्ज़त की हिफाजत करती हो और शौहर की अताअत करती हो तो वो जन्नत के जिस दरवाज़े से चाहे दाखिल हो जाए। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये पूछा कि कौन औरत बेहतर है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो औरत जो अपनी शौहर को खुश कर दे, जब कोई काम कहे तो उसकी अताअत करे और अपनी इज़्ज़त की हिफाजत करे और उसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ माल खर्च ना करे। हज़रत अबू अलामा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए औरतों की जमात, याद रखो, जो तुम में से नेक वो है जो नेक लोगों से पहले जन्नत में दाखिल होंगी। फिर जब उनके शौहर आएंगे तो उनको गुस्ल देकर और खुशबू लगाकर शौहरों के हवाले कर दिया जाएगा, सुर्ख और जर्द रंग के खूबसूरत सवारियों पर, और उनके साथ बच्चे होंगे जैसे बिखरे मोती। हज़रत इब्ने उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मोमिन साले औरत का अमल बेहतर सिद्दीकी के अमल के बराबर है और फाजिर औरत की बदअमली 1000 फाजरों की बदअमली की तरह है। हज़रत उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, ए अल्लाह के रसूल, दुनिया की औरतें अफजल हैं या हूरें? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुनिया की औरत हूरों से अफजल है, ऐसे जैसे अस्तर अंदरूनी कपड़े से। उन्होंने कहा है, अल्लाह के रसूल, ऐसा क्यों फरमाया? अपनी नमाज, अपने रोज़े और अपनी इबादत और अपनी शौहर की अताअत की वजह से।
حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو عورت خدا سے گناہ کے بارے میں ڈرے اور گناہ نہ کرے اور اپنی عزت کی حفاظت کرے اور شوہر کی اطاعت و فرما برداری کرے، اس کے لیے جنت کے 8 دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور ان سے کہا جائے گا کہ جس دروازے سے چاہو جنت میں داخل ہو جاؤ۔ ایک حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں تمہیں تمہارے جنتی مردوں کی بابت نہ بتلاؤں؟ نبی جنتی ہے، صدیقی جنتی ہے، شہید جنتی ہے، معصوم بچہ جنتی ہے، اور وہ شخص جنتی ہے جو اپنے مسلمان بھائی کی زیارت کے لیے شہر کے آخری کنارے پر محض اللہ کی رضا کے لیے جاتا ہے۔ اور تمہاری جنتی عورتوں میں سے ایک وہ عورت جنتی ہے جو خاوند سے بہت محبت کرنے والی، بہت بچے پیدا کرنے والی اور اپنے خاوند سے گہرا تعلق رکھنے والی ہو۔ خاوند جب اس سے ناراض ہو جائے تو وہ روٹنے یا کرنے کی بجائے اس کے پاس جاتی ہے، حد تک یہ اپنے ہاتھ اس کے ہاتھ میں دے دیتی ہے اور کہتی ہے کہ میں اس وقت تک پلک نہیں جھپکاؤں گی جب تک تم راضی نہیں ہو جاؤ گے۔ آج کل کی عورتوں میں مذکورہ صفات کی عورتیں کم ہی دیکھنے میں آتی ہیں۔ اس حدیث کی روح سے اور عورت کے اندر بے اعتنائی اور کرنے کا جذبہ نہایت خطرناک ہے۔ اس کے برعکس خاوند کی ناراضگی دیکھ کر اس کو منانے اور راضی کرنے کا جذبہ عورت کو جنت میں لے جانے والا ہے، بشرط کہ دیگر احکام و فرائض کی پابندی کا بھی اہتمام ہو۔ آج کل کی عورتیں زیادہ بچے پیدا کرنے سے بھی گریز کرتی ہیں، محض اس لیے کہ زیادہ بچے جننے سے ان کے حسن و رعنائی میں کمی آ جائے گی، یا بعض وسائل کی کمی کا بہانہ پیش کرتی ہیں۔ یہ دونوں ہی باتیں غلط ہیں۔ حکم شریعت اور اجر و ثواب کے مقابلے میں اپنے حسن و جمال کے برقرار رکھنے کو اہمیت دینا ایک مسلمان کی شان کے خلاف ہے۔ اسی طرح وسائل کا بہانہ اللہ تعالیٰ کی رضا اور اس پر اعتماد و توکل کے منافی ہے۔ محترم ناظرین، اب چلتے ہیں وظیفے کی جانب۔ تو ناظرین، قرآن کی یہ سورت سورہ اخلاص ہے۔ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ ایک روایت میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو شخص اس سورت کو 10 مرتبہ پڑھ لے گا تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں ایک محل تعمیر کرے گا۔ اس پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، پھر تو ہم تو بہت سارے محل بنوا لیں گے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ اس سے بھی زیادہ اور اس سے بھی اچھے اللہ دینے والا ہے۔ ایک حدیث میں ہے کہ جو شخص اس سورت کو 50 مرتبہ پڑھ لے تو اس کے 50 سال کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ تو ناظرین، کتنی فضیلت و اجر و ثواب ہے اس چھوٹی سی سورت کا۔ تو آپ سبھی نماز ظہر کے بعد یا کسی بھی نماز کے بعد یا رات کو سونے سے پہلے کم از کم 10 مرتبہ سورت اخلاص کو ضرور پڑھ لیا کریں۔ اس سورت کو پڑھنے سے دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ آپ کو اجر و ثواب دیتا رہے گا اور آخرت کی تیاری بھی ہوتی رہے گی۔ محترم ناظرین، اگر کوئی مسلمان قرآن پاک پڑھنا نہیں جانتا تو سب سے پہلے قرآن پاک پڑھنا ضرور سیکھیں۔ اس کو پڑھنا اپنی زندگی کا مشن بنا لیں۔ جب تک آپ قرآن پاک دیکھ کر پڑھنا نہیں جانتے تب تک سورۃ اخلاص یاد کر لیں، کیونکہ اس کے بے شمار فائدے ہیں۔ یہ سورت الفاظ میں چھوٹی لیکن فضائل میں پہاڑوں سے بھی وزنی سورت ہے۔ یہ سورت اللہ تعالیٰ کی توحید بیان کرتی ہے۔ اس سورہ کو 3 مرتبہ پڑھنے سے ایک قرآن پاک کا ثواب ہوتا ہے۔ تو اس لیے اگر کوئی مسلمان قرآن پاک نہیں پڑھ سکتا تو قرآن پاک پڑھنا ضرور سیکھیں۔ روزانہ سورہ اخلاص باوضو ہو کر 200 بار پڑھنے سے 9 فائدے حاصل ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ 300 غضب کے دروازے بند کر دیتے ہیں، مثلاً دشمنی، قہر، فتنہ، ناراضگی۔ اور یہ آپ کو معلوم ہوگا کہ جب اللہ تعالیٰ ناراض ہوتے ہیں تو اللہ تعالیٰ انسان سے نعمتوں کو چھین لیتا ہے۔ جب اللہ راضی ہوتا ہے تو غضب کے دروازے اللہ تعالیٰ بند کر دیں گے تو انسان پر رحمتوں کے دروازے کھول دے گا۔ اس کے علاوہ 200 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنے کا فائدہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس شخص پر 300 رحمت کے دروازے کھول دے گا، رحمتیں ہی رحمتیں برسیں گی۔ اور اس کا تیسرا فائدہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ 300 رزق کے دروازے کھول دے گا۔ آج کل ہر شخص روزی کی پریشانی، رزق کی پریشانی، نوکری کی پریشانی میں مبتلا ہے۔
اس لیے روزانہ 200 مرتبہ سورہ اخلاص باوضو ہو کر پڑھیں۔ اللہ تعالیٰ غیب سے رزق کا انتظام فرمائے گا، ہمیں پتہ بھی نہیں چلے گا اللہ تعالیٰ کہاں سے رزق عطا کر رہا ہے اور کہاں کہاں سے اللہ رزق کی بارش برسا رہا ہے۔ اور اس کا چوتھا فائدہ یہ ہے کہ اللہ پاک اپنے علم سے آپ کو علم دیں گے، صبر اور سمجھ بھی دیں گے۔ اس لیے جو طالب علم ہے، استاد ہیں، ان کے لیے یہ وظیفہ بہت ہی زبردست ہے۔ اور اس کا پانچواں فائدہ یہ ہے کہ 67 مرتبہ قرآن پاک پڑھنے کا ثواب ملے گا۔ اور اس کا چھٹا فائدہ یہ ہے کہ 50 سال کے گناہ اللہ پاک معاف فرما دیں گے۔ اور ساتواں فائدہ یہ ہے کہ اللہ پاک جنت میں بنگلے عطا فرمائیں گے اور ہر بنگلے کے 70,000 دروازے